السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آئیے آج کے اس ویڈیو میں میں آپ کو رزق میں برکت کی ایک بہت ہی بہترین اور آسان دعا، اس کی فضیلت اور اس کا مختصر طریقہ بتاؤں گا، لہذا آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ حضرت سیدنا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی کے معاش کے اندر تنگی ہو تو وہ اس دعا کا ورد کرتا رہے، یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رزق میں برکت ہو، بے روزگاری اور قرض داری دور ہو، تو آپ اس دعا کو روزانہ ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ، اول آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ آپ کے رزق میں بے پناہ برکتیں ہوگی، آپ کا قرض بھی دور ہو جائے گا اور بے روزگاری بھی انشاءاللہ دور ہو جائے گی۔ آئیے دعا کو سماعت فرما لے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا دائم العز والملک والبقاء، یا ذا المجد والعطاء، یا ودود ذا العرش المجید، فاعلل لما یرید۔ ایک مرتبہ اور سماعت فرما لے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا دائم العز والملک والبقاء، یا ذا المجد والعطاء، یا ودود ذا العرش المجید، فاعلل لما یرید۔ محترم ناظرین، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔